السلام علیکم اسٹوڈنٹس، لیسن نمبر 5 ایسیٹس بیسز اینڈ سالٹس ہم پڑھ رہے ہیں. تو کل ہم نے جو ہے پراپرٹیز آف ایسیٹس پڑھے تھے، آج ہم کنٹینیو کریں گے یوزز آف ایسیٹس سے، پیج نمبر 50. تو دیکھو ایسیٹس کے کیا کیا یوزز ہیں. ایسیٹس پریزنٹ ان فروٹس اینڈ ویجیٹیبلس پرووائڈ اس ود ایسنشیل ایسیٹس ریکوائرڈ فار اور باڈی. ایسیٹس جو فروٹ اور ویجیٹیبلس میں پائے جاتے ہیں وہ جو ہے ہمارے باڈی کو جس ایسنشیل ایسیڈس کی ضرورت ہوتے ہیں وہ پرووائڈ کرتے ہیں. ہائیڈروکلورک ایسڈ از دا مین کمپوننٹ آف دی گیسٹرک جوس کریٹڈ ان دی اسٹومک اینڈ ہیلپس ان ڈائجیشن. ہائیڈروکلورک ایسڈ جو ہے وہ مین کمپوننٹ ہے گیسٹرک جوس کا، جو سکریٹ ہوتے ہیں ہمارے اسٹومک میں اور ڈائجیشن میں ہیلپ جو کرتے ہیں. ٹھیک ہے. تھرڈ ہے ایسڈس آر ایڈیڈ ٹو فوڈ ایز پرزرویٹیوز. فار ایگزامپل ایسیٹک ایسڈ از پٹ ان پیکلز ٹو گیو اٹ اے سافٹ فلیور اینڈ فار پرزرویشن. ایسڈس جو ہے وہ جو ایڈ ہوتے ہیں فوڈ میں ایز پرزرویٹیوز. فار ایگزامپل جو ایسیٹک ایسڈ جو ہے وہ پیکل میں یعنی اچار میں جو ہے اس کو ڈالتے ہیں. ایک تو اس ایسیٹک ایسڈ سے جو ہے پیکل کا جو ٹیسٹ ہے وہ سور ہوتے ہیں اور اس سے جو ہے وہ پرزرو بھی رہتے ہیں. فورتھ جو ہے ایسڈ کا یوزز کیا ہے. ایسڈ ایکٹ ایز رسٹ ریموور. اسٹیل یوزڈ ان دی کنسٹرکشن آف بلڈنگز از ٹریٹڈ وتھ ایسڈ بیفور پینٹنگ. کین یو تھنک آف اے فروٹ وچ ول ہیلپ ٹو میک یور اولڈ کوائن اسپارکل اگین. ایسڈس جو ہے وہ رسٹ ریموورز بھی ہے. اسٹیل یعنی جو یوز ہوتا ہے بلڈنگس میں، کنسٹرکشن بلڈنگس میں جو یوز ہوتا ہے اسٹیل، اس کو جو ہے پہلے ایسڈ سے جو ہے پینٹ کرتے ہیں تاکہ وہ رسٹ نہ ہو. ٹھیک ہے، اس پہ زنگ نہ لگے، اسی لیے جو ہے اس اسٹیل کو پہلے کیا کرتے ہیں ایسڈ سے پینٹ کرتے ہیں. تو آپ کیا آپ بتا سکتے ہو کوئی ایسے فروٹ کا نام جو ہیلپ کرتا ہے ہمارے اولڈ کوائنس کو اسپارکل کرنے کے لیے؟ تو آپ جو ہے اورینج کو لے لیجئے، اس کو اپنے کوائنس پہ جو ہے ایسے لگا لیجئے، تو اس سے جو ہے اولڈ کوائنس جو ہے اسپارکل کریں گے پھر سے. ٹھیک ہے. ففتھ ہے سلفیورک ایسڈ از یوزڈ ان کار بیٹریز. سلفیورک ایسڈ جو ہوتے ہیں وہ یوز ہوتے ہیں جو کار ہوتے ہیں ان کی بیٹریز میں. ٹھیک ہے، کار بیٹریز میں یوز ہوتے ہیں. سکستھ ہے ایسڈ سچ اے سلفیورک ایسڈ H2SO4 اینڈ نائٹرک ایسڈ HNO3 آر یوزڈ فار مینوفیکچرنگ فرٹیلائزرز ان ایگریکلچر. ایسڈس جیسے کہ سلفیورک ایسڈ ہے اس کا فارمولہ کیا ہے H2SO4 ہے اور نائٹرک ایسڈ ہے HNO3. وہ جو ہے یوز ہوتے ہیں جو ایگریکلچر فرٹیلائزر جو مینوفیکچر ہوتے ہیں اس میں. ٹھیک ہے. تھرڈ ہے ہائیڈروکلورک ایسڈ از اے کلیننگ ایجنٹ. اٹ از یوزڈ ان ہومس فار کلیننگ سینیٹری ویئر، ونڈوز اینڈ فلورس. جو ہائیڈروکلورک ایسڈ ہے جو ہے وہ کیا ہے، کلیننگ ایجنٹ ہے. کیا ہے؟ کلیننگ ایجنٹ ہے. اور وہ یوز ہوتا ہے ہمارے گھروں میں ونڈوز فلورس کو، سینیٹری ویئرس کو جو ہے صاف کرنے کے لیے، کلین کرنے کے لیے. ایٹھ ہے سلفیورک ایسڈ از یوزڈ ان دی مینوفیکچرز آف پینٹس اینڈ ڈائز. اب یہ سلفیورک ایسڈ جو ہے وہ یوز ہوتے ہیں پینٹس اور ڈائز کو بھی مینوفیکچر کرنے کے لیے. ٹھیک ہے. تو یہ رہا آپ کا ایسڈ کے یوزز، ایسڈ کہاں کہاں یوز ہوتے ہیں. اس کے بعد ہے بیس. بیس کرنے سے پہلے جو ہے ہم کوشچن آنسر کا پیج نمبر 59 یہاں تک ہم نے کیے تھے، رائٹ فور ٹرو اینڈ فور فالس پیج نمبر 58 تک ہم نے کیے تھے. تو آج پیج نمبر 59 پہ جو ہے فلنگ دا بلینکس ہم کنٹینیو کریں گے. ٹھیک ہے، بیس ہم کل پڑھیں گے، آج ہم فلنگ دا بلینکس سے کنٹینیو کریں گے. تو یہاں پہ آپ کا ہے فلنگ دا بلینکس. فرسٹ ہے ڈسٹلڈ واٹر از اے پیور سولوشن. کیا ہے؟ پیور سولوشن. بی پارٹ ہے فینوپتھلین ٹرنز پنک وین براؤڈ ان کانٹیکٹ وتھ اے بیس. تھرڈ ہے لیمن جوس کانٹینز سائٹرک ایسڈ. یعنی لیمن جوس میں کون سا ایسڈ ہوتا ہے؟ سائٹرک ایسڈ. ڈی پارٹ ہے لٹمس از این انڈیکیٹر ایکسٹریکٹڈ فرام لائکنز. ای پارٹ ہے این آنٹ بائٹ کین بی ٹریٹڈ بائی اپلائنگ اے کیلامائن سولوشن. ایف پارٹ ہے آپ کا سوڈیم بائی
bicarbonate is an antacid that reduces acidity in the stomach. ठीक है, ये हाँ ये जो है यानी ये जो फिलिंग द ब्लैंक्स है इसको आपको अपनी साइंस नोटबुक पे लिखना है. कल हम जो है फिफ्थ से जो है आगे करेंगे. थैंक यू, खुदा हाफिज़.